بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم الأئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا خاطئين. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إلهي علمني بالهدى وعلمني بالتقوى. بسم الله الرحمن الرحيم. آیت میں ارشاد ہو رہا ہے کہ ہم نے انتخاب کیا ہے کہ امہ اور ان لوگ کو انتخاب اس لیے کیا ہے کہ ان کے اندر صلاحیت یہ ہے کہ ان کو ایک برگزیدہ اور بہت ہی اچھا بنایا جائے، ہر چیز ہر غلط چیز سے انہیں پاک و پاکیزہ رکھا جائے، یہ ان کا حق ہے. اور اہل بیت کون ہیں؟ اہل بیت وہ ہیں جن کے اوپر ظلم کیا گیا اور اسی وجہ سے ان کو ایک مرتبہ اللہ نے ان کو یہ دیا ہے کہ ان کو برگزیدہ بنایا گیا ہے اور ارادہ کیا گیا ہے کہ وہ ایک صلوات اور ام موسیٰ اور ان سب کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ لوگ گھبرائیں نہ، اور ضرور جو فرعون اور لوگ جو تھے وہ غلط تھے اور وہ اپنے کو خدا کہتا تھا، تو یہ نہایت غلط چیز تھی جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھی. اور قوم موسیٰ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگ سچے راہ پہ تھے تو اللہ نے ان کی مدد کری، اور قوم فرعون جو تھے وہ ان کے لیے ایک خود آفت بن گیا تھا کیونکہ وہ اپنے خدا کہہ رہا تھا، ظلم کر رہا تھا. تو یہ شرف ان کو اہل بیت کو حاصل ہوا ہے کہ انہیں شرف بخشا گیا ہے، اور انہیں اس لیے سب شرف پہنچا گیا کہ آپ کو خود معلوم ہوگا کہ ایک سزا کہ فرعون یہ سمجھتا تھا کہ ہم سارے بچوں کو قتل کروا دیں گے، لاکھوں بچوں کو قتل کر دیا، لیکن جب جناب موسیٰ کی ماں نے ان کو دریا میں چھوڑ دیا اور یہ خوف نہیں کیا کہ ان خوف نہ کرنے کی وجہ سے ان کو جناب موسیٰ پیغمبر بن کر ان کے سامنے آئے. اور فرعون کی بیوی نے یہ کہا تھا، آپ لوگوں کو سب پتہ ہی ہے کہ اس کو قتل نہ کیجیے، یہ ہمارے لیے فائدے مند ثابت ہو سکتے ہیں. ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ جناب موسیٰ پیغمبروں کا دستہ پلٹ دیں گے، اس لیے ہمیں ان سے درس لینا چاہیے، ان کی تعلیمات سے اور ان کی چیزوں سے جو انہیں نے بتایا ہمیں پہچاننے کی ضرورت ہے، قوم کو بیدار ہونے کی ضرورت ہے. اور آخری بات کرانا چاہیں گے کہ انسان خلاف کام کیوں کرتا ہے؟ انسان خلاف کام یا برے کام اس لیے کرتا ہے کیوں، یا تو دیوانہ ہے تب غلط کام کرتا ہے قتل کر دیتا ہے، یا تو اس کے اندر حواس ہے اس وجہ سے گناہ کرتا ہے غلط کام کرتا ہے، یا تو اس کے اندر یہ صلاحیت سوچنے سمجھ کی نہیں ہوتی ہے کہ وہ سمجھتے صحیح غلط، اور سب سے مین بات یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے دین کو بھول جاتا ہے، دین کو بھیج دیتا ہے، بیچ دیتا ہے اپنے دین کو، ایمان کو، اسی لیے قتل کرتا ہے، بے ایمانی کرتا ہے، سب چیزیں کو چھوڑ دیتا ہے. تو ہمیں یہ سب نہیں کرنا چاہیے. وآخر دعوانا الحمد رب العالمین. کلام انجم جون پوری پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. دی سکینہ نے صدا داشت میں با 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 با, با
جلد آؤ کہ جلا جا تا ہے خیمہ بابا میں وطن جا ظالم سے اگر بچ گئی زندہ بابا ویسے امید نہیں ہے کہ میں جی پاؤں گی اس قدر شم پڑتا ہے تماچا بابا جب بھی پڑتے ہیں تماچے میرے رخساروں پہ میرے اموں کا تڑپ جا جب رسن شمر نے باندھی تھی کلائی میں میرے قبر میں تڑ پاتا بے شیر کلاشا بابا شمر نے اس طرح سے کانوں سے گوہر اب بھی رخ پر ہے تماچوں کے نشان اے بابا فاتحہ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين والطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو الأبتر صلوات سيدنا محمد وعلى آله سورہ فاتحہ کے لیے پرچہ دیا گیا ہے منور سلطان زمانی بیگم صاحبہ سید حسن علی خان صاحب سید ظفر حسن صاحب اور جملہ مومن مومنات کے لیے اور جو بانیان مجلس ہیں ان کے جو مرحومین ہیں ان سب کے سارے ثواب کے لیے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ طہٰ دار مسلسل میں جسے ہیں بالکل حالت پست ہے ہر ایک کی میں ایک کیپیسٹی ہوتی ہے جسم کی محنت کی بھی کیپیسٹی ہوتی ہے اور دماغی محنت کی بھی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے اس سے زیادہ اس سے کام لیا جاتا ہے مجھ سے اس کی وجہ سے تھوڑی دقت مجھے پیش آ رہی ہے کیونکہ لگاتار مجلسیں ابھی چار لگاتار مجلسیں ہیں
اور یہ تیسری مجلس ہے، اس کے بعد ایک اور مجلس اور بھی ہے، تو بڑا مشکل ہے میرے لیے کہ اس طرح سے ذہن قابو میں رہے کہ میں آپ سے بات کر سکوں اور کوئی بات کہہ سکوں. بہرحال کوشش ہے انشاءاللہ، لکھے اگر اللہ کی مدد رہی ہو، اور محمد علی محمد علیہ السلام کا صدقہ رہا انشاءاللہ. ظاہر مختصر رحمت ہے جو سورہ جس کو انہوں نے بیان قرار دیا ہے، وہ قرآن مجید کا سب سے مختصر سب سے چھوٹا سورہ، کہ جس کو سورہ کوثر کے نام سے جانا جاتا ہے، عام طور سے سورہ انا اعطینا اس کو کہا جاتا ہے. اور اس کی خصوصیت یہ ہے کہ قرآن مجید کا سب سے مختصر اور سب سے چھوٹا سورہ ہے، لیکن جب یہ کعبے میں یہ سورہ آویزہ کیا گیا تو وہاں کے اوپر جتنے بھی طویل قصیدے جن کے اوپر شاعروں کا ناز تھا، سب نے شرمندہ ہو کر اپنے قصیدے اتار لیے تھے کہ اس مختصر سی نثر کے مقابلے میں ہماری نظم نہیں ٹھہر سکتی. اور ما ھذا کلام البشر، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے بلکہ خالق انسان کا کلام ہے. صلوات بھیج دے بل محمد وعلی محمد. تفصیل بہت ہے، تفصیل کو چھوڑتے ہوئے تمام تقریباً تمام مفسرین کا اتفاق ہے اس بات کے، تمام مفسرین کا شیعہ سنی دونوں تقریباً اتفاق ہے کہ سورہ نازل ہوا شان میں شہزادی کونین فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو لفظ کوثر ہے وہ انہیں کے لیے استعمال ہوا ہے، کہ جس کے معنی خیر کثیر کے بھی ہیں اور جس کے معنی کثرت نسل کے بھی ہیں. کیونکہ رسول اللہ کو جو کثرت نسل عطا ہوئی ہے وہ شہزادی فاطمہ زہرا کے ذریعے سے عطا ہوئی ہے. اسی لیے اس سلسلے میں، کیونکہ وہ دشمن ابتر کا تانا دیتا تھا، دشمن ابتر کا تانا دیتا تھا اور کہتے تھے کہ ان کی نسل ختم ہو گئی ہے، ان کی اولاد ختم ہو گئی ہے، اسی کو قرآن نے اسی کی طرف اشارہ کیا ہے کہ ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے، کثرت نسل عطا کر دی، یعنی پوری قدرت کی توانائیوں کے ساتھ اعلان ہو رہا ہے ہم نے کثرت نسل عطا کر دی اور آپ کے دشمن کی نسل کو منقطع کر دیا. اے سلوات بھیج دے بر محمد. اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَر، آپ کے دشمن کی نسل کو منقطع کر دیا. یہ اس وقت اعلان ہو رہا ہے کہ جب دنیا یہ سمجھ رہی تھی کہ رسول کی نسل منقطع ہو گئی ہے، رسول کی نسل ختم ہو گئی ہے، اور جو لاکھوں کو تانا دینے والے تھے ان کی نسل باقی رہے گی. بس قدرت نے کیسا عجیب انتقام لیا، توجہ رہے بہت باذوق مجمع، قدرت نے کیسا عجیب انتقام لیا، کیسا عجیب انتقام لیا دشمنوں سے کہ جو رسول کو تانا دیا کرتے تھے کہ ان کی نسل ختم ہو گئی ہے، ان کی اولاد ختم ہو گئی ہے، ان کا خاندان ختم ہو گیا ہے. قدرت نے کہا کہ تم نے میرے حبیب کو تانا دیا، تم نے میرے محبوب کو تانا دیا، تو صحیح تمہاری نسل بھی ختم کر دوں، تمہارا خاندان بھی ختم کر دوں، تمہارے نام بھی ختم کر دوں، تمہارے القاب و آداب بھی ختم کر دوں، تمہاری کنیتیں بھی ختم کر دوں. ارے اس زمانے میں ان کے نام پر نام رکھنے، توجہ رہے صاحبان ذوق ہیں، دشمنوں کے نام پر نام رکھنے والے ہزاروں اور لاکھوں تھے، مگر محمد نام کا ایک تھا، علی نام کا ایک تھا، حسن نام کا ایک تھا، فاطمہ نام کا ایک تھا. قدرت نے ایسا انتقام لیا کہ نسل بھی ختم ہوئی، نام بھی ختم ہوئے، القاب و آداب بھی ختم ہوئے، اور آج کروڑوں محمد کے نام کے موجود ہیں، علی کے نام کے کروڑوں ہیں، حسن حسین کے نام کے لاکھوں مل جائیں گے. صلوات بھیج دے بر محمد. اے رسول، ہم نے آپ کو کثرت نسل عطا کر دی، کثرت نسل عطا کر دی. اب ظاہر ہے میں نے کہا کہ طویل بیان نہیں ہو سکتا، لہذا آپ دیکھیں کہ علامہ مودودی بہت ہی مشہور عالم گزرے ہیں، ان کی بہت مشہور تفسیر ہے تفہیم القرآن، بہت مشہور، یہاں لکھنؤ میں بھی آپ کو مل جائے گی، رہے وہ پڑوسی ملک میں لیکن یہاں بھی ان کی تفسیر آپ کو کسی بھی کتاب خانے میں مل جائیں گی. اس میں سورہ کوثر، توجہ رہے، بہت اچھے جملے انہیں لکھے ہیں کہ جن سے استفادہ کرنا ہے. انہیں لکھا سورہ، اسی سورہ انا اعطینا اور سورہ کوثر کی تفسیر کے ذیل میں انہیں لکھا کہ اللہ نے اپنے رسول کو
اپنے حبیب کو اپنے محبوب کو ان کی بیٹی فاطمہ زہرہ کے ذریعے کثرت نسل عطا کی. ان کی بیٹی فاطمہ زہرہ کے ذریعے سے کثرت نسل عطا کی. اور دنیا کا کوئی دیکھیے ان کی لفظ دنیا کا کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں نسل رسول سے کوئی نہ کوئی موجود نہ ہو. اللہ میں موجودی لکھ رہے ہیں کہ دنیا کا کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں نسل رسالت سے کوئی نہ کوئی موجود نہ ہو, مگر وہ دشمن جو رسول کو تانا دیا کرتے تھے ابتر ہونے کا, مقتول نسل ہونے کا, کہ ان کی نسل ختم ہو گئی, ان کی اولاد ختم ہو گئی, آج ان کی اولاد سے کوئی باقی نہیں. آج ابو لہب کی اولاد سے کوئی باقی نہیں, آج ابو جہل کی اولاد سے کوئی باقی نہیں, آج آس ابن وائل وغیرہ جو سرداران مکہ تھے جو رسول اللہ کو تانا دیا کرتے تھے ان کی اولاد سے کوئی باقی نہیں ہے, ان کی اولاد میں کوئی موجود نہیں ہے. اس کے بعد لکھتے ہیں وہ کہ اگر ان کی اولاد میں کوئی موجود بھی ہے تو اسے خبر ہی نہیں کہ ہم ان کی اولاد میں سے ہیں. اللہ میں موجودی لکھ رہے ہیں کہ اگر ان کی اولاد میں سے کوئی موجود بھی ہے تو اسے خبر ہی نہیں کہ ہم ان کی اولاد سے ہیں. اس کے بعد لکھتے ہیں کہ اگر اسے معلوم بھی ہے کہ ہم ان کی اولاد سے ہیں تو اسے گوارا نہیں کہ اپنے کو ان کی طرح محسوس کرے. اگر کوئی ابو لہب کی اولاد سے ہو اسے معلوم بھی ہو تو کیا وہ بتائے گا میرے دادا ابو لہب تھے, میرے دادا ابو جہل تھے, سرواد میں تھے بلند آواز. اگر ان کی اولاد سے کوئی موجود بھی ہے تو اسے خبر ہی نہیں ہے کہ میں ان کی اولاد سے ہوں, اگر خبر بھی ہے تو اسے منظور نہیں, اسے گوارا نہیں کہ اپنے کو ان کی طرف منسوب کرے. اور پوری دنیا میں ہر طرف اولاد رسول پھیلی ہوئی ہے اور کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں کے اوپر سادات موجود نہ ہوں, نسل رسالت ماں سے موجود نہ ہوں, شہزادی فاطمہ زہرہ کی نسل سے موجود نہ ہوں. صلوات بھیج دیں در محمد وآل محمد. میرے پاس تقریباً 20 سال پہلے کی چھپی ہوئی کتاب ہے, ایران سے چھپی ہوئی 20 سال پہلے یا اور شاید اس سے بھی پہلے کی چھپی ہوئی کتاب ہے کہ جس میں 20 سال پہلے انہوں نے اسٹیٹسٹک پوری جمع کی تھی کہ پوری دنیا میں سید کتنے ہیں, پوری دنیا میں سید کتنے ہیں. 20 سال پہلے کی, 20 سال میرے پاس موجود ہے, 20 سال پہلے کی کتاب. انہیں نے اعداد و شمار جمع کی, انہیں نے مردم شماری کی, کس کی؟ سیدوں کی, سادات کی مردم شماری کی. اور 20 سال پہلے انہوں نے تعداد بتائی تھی 3 کروڑ. 3 کروڑ سیدوں کی تعداد 20 سال پہلے تھی 3 کروڑ, سادات کی تعداد 20 سال پہلے تھی 3 کروڑ. اب ظاہر اس میں کتنا اضافہ ہو چکا ہوگا, ماشاءاللہ کتنا اس میں اضافہ ہو چکا ہوگا. اب دیکھیے قرآن کی پیشین گوئی, اب دیکھیے قرآن کا اعلان, اے رسول ہم نے آپ کو کثرت نسل عطا کر دی, ہم نے آپ کو کثرت نسل عطا کر دی اور آپ کی دشمن کی نسل کو ختم کر دیا, آپ کی دشمن کی نسل کو ختم کر دیا. اب آج کی تحقیق نے ہم کو بتایا کہ جو لاکھوں میں تھے, جو لاکھوں میں تھے ان کا ایک موجود نہیں, اور جو ایک تھا اس کے 3 کروڑ سے زیادہ ہونا دے. ایک سلوات بھیج دے مولانا آواز کے بند. اور صرف یہی نہیں کہ اولاد ہر کونے میں موجود ہے, بلکہ 24 گھنٹے کا کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا, 24 گھنٹے کا کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا, 24 گھنٹے کا کوئی سیکنڈ ایسا نہیں گزرتا کہ جب محمد و آل محمد پر کہیں نہ کہیں درود نہ پڑھا جا رہا. کہیں نہ کہیں سلام نہ کیا جا رہا ہو, کہیں نہ کہیں درود نہ پڑھا جا رہا ہو, کہیں نہ کہیں صلوات نہ بھیجی جا رہی ہو. کوئی کہے کہ صاحب تو خطابت ہو گئی,
یہ تو ذاکری ہے، یہ تو لفاظی ہے، یہ تو ایگزیجریشن ہے، یہ تو مبالغہ ہے. نہیں نہیں، نہ خطابت ہے، نہ لفاظی ہے، نہ مبالغہ ہے، نہ ایگزیجریشن ہے، بلکہ بہت بڑی حقیقت ہے کہ جس کا اعلان ہے کہ 24 گھنٹے کا کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا، 24 گھنٹے کا کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا کہ زمین پر کہیں نہ کہیں، زمین پر کہیں نہ کہیں صلوات نہ بھیجی جا رہی ہو، درود نہ بھیجا جا رہا ہو. کوئی کہے کہ بھئی کیسے ثابت پر تو کیجئے، کوئی دلیل بھی تو دیجئے. تو دلیل اس کی یہ ہے کہ تمام مسلمان فقہا کا توجہ رہے، تمام مسلمان فقہا کا متفقہ فیصلہ ہے، متفقہ فیصلہ ہے کہ کسی مسلمان کی نماز اس وقت قبول نہیں ہوتی جب تک کہ نماز درود نہ پڑھے. جب تک نماز میں درود نہ پڑھنے، صلوات نہ بھیج دے، اس وقت تک مسلمان کی نماز قبول نہیں ہے. تمام مسلمان فقہا کا اور عالموں کا متفقہ فیصلہ یہ ہے. تو اب سنیے کہ آفتاب کی گردش کے ساتھ ساتھ، سورج کی گردش کے ساتھ ساتھ نماز کا وقت بدلتا رہتا ہے، تبدیل ہوتا رہتا ہے. ابھی اگر یہاں نماز کا وقت ہے تو دوسرے سیکنڈ دوسری جگہ نماز کا وقت ہے، تیسرے سیکنڈ تیسری جگہ نماز کا وقت ہے، چوتھے لمحے چوتھی جگہ ہے، پانچویں لمحے پانچویں جگہ ہے. تو زمین پر کوئی بھی گوشہ، کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا، کوئی سیکنڈ ایسا نہیں گزرتا جب زمین پر کہیں نہ کہیں نماز کا وقت نہ ہو. اس وقت بھی کہیں نماز پڑھی جا رہی ہے، دوسرے لمحے دوسری جگہ نماز شروع ہو جائے گی، تیسرے لمحے تیسری جگہ نماز شروع ہو جائے گی. تو زمین پر کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا کہ جب نماز کا وقت نہ ہو اور بغیر درود کے نماز قبول نہیں، بغیر درود کے نماز مکمل نہیں. اس کا مطلب ہے کہ 24 گھنٹے کا کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا کہ جب زمین پر کہیں نہ کہیں درود نہ پڑھا جا رہا. صلوات بلند آواز دلیل دینا چاہتا ہوں، ثبوت دینا چاہتا ہوں. اگر کوئی یہ کہے کہ ہر مسلک کا عالم لکھتا ہے کہ بغیر درود کے اور بغیر صلوات کے نماز قبول نہیں ہے، تو سب سے سخت جو سمجھے گئے ہیں وہ سعودی عرب کے عالم سمجھے گئے ہیں. ان کے قلم سے زیادہ اہل بیت کا نام بہت مشکل سے نکلتا ہے، بہت مشکل سے نکلتا ہے. لیکن میرے پاس ثبوت موجود ہے، میرے پاس دلیل موجود ہے. جو بھی حاجی جب بھی جاتے ہیں تو جب وہ واپس آنے لگتے ہیں تو ایئرپورٹ کے اوپر ان کو کتابیں ملتی ہیں سعودی گورنمنٹ کی طرف سے، کہ جو وہاں کے علماء کی لکھی ہوئی ہوتی ہیں، اس میں ان کے عقائد بیان ہوتے ہیں کہ بھئی یہی عقائد صحیح ہو یہی غلط ہے. وہ اپنے لحاظ سے بیان کرتے ہیں، دیکھو حج اس طرح سے انجام دو، روزہ اس طرح سے، نماز اس طرح سے، میرے پاس کتابیں محفوظ ہیں، اس میں نماز کا پورا طریقہ کہ اس طرح سے نماز پڑھو، اس طرح سے نماز پڑھو، یوں سورے پڑھو، یوں ذکر پڑھو. اور آخر میں لکھا ہوا ہے کہ تشہد میں واجب ہے محمد و آل محمد پر درود بھیجنا. توجہ چاہ رہا ہوں. التحیات بھی اس کو کہا جاتا ہے، التحیات، دوسرے مسلک والے اس کو التحیات بھی کہتے ہیں، ہمارے یہاں تشہد کہا جاتا ہے. کہ تشہد میں محمد و آل محمد پر درود بھیجنا واجب، صلوات بھیجنا واجب. جب واجب لکھ دیا تو اس کا مطلب ہے اگر کسی نے جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو نماز باطل، اگر جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو نماز باطل ہو جائے گی، اگر جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو نماز باطل ہو جائے گی. بس یہی سے فرق محسوس کیجئے عالم اسلام کی دوسری شخصیتوں میں اور محمد و آل محمد میں. زمین و آسمان کا فرق ہے، زمین و آسمان کا فرق ہے. ارے خدمتیں اپنی جگہ پر، مرتبے اپنی جگہ پر، مگر فرق بھی تو دیکھیے. ارے کسی بھی مسلک کے بڑے سے بڑے عالم کے پاس پہنچ کر آپ اسے کہیں
کسی بھی شخصیت کا نام لے عالم اسلام کی کہ ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، ان کے بارے میں آپ کا کیا تصور ہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ نام سن کے تعظیم کے لیے کھڑا ہو جائے، ارے کیا کہنا ان کا، بڑی زبردست شخصیت تھی، بڑی خدمتیں تھیں، بڑی فضیلتیں تھیں، بڑے کمالات تھے، جب سارے فضائل وہ بیان کر چکے، سارے کمالات بیان کر چکے تو بس ذرا اسے پوچھ لیجئے گا کہ جب اتنے کمالات ہیں، اتنا مرتبہ ہے، اتنی فضیلتیں ہیں، تو کیا ہم نماز میں ان کا تذکرہ کر سکتے ہیں؟ کیا ہم نماز میں ان کا تذکرہ کر سکتے ہیں؟ وہ گھبرا کر کہے گا، عالم کسی مسلک کا ہو گھبرا کر کہے گا کہ فضیلتیں اپنی جگہ پر، خدمتیں اپنی جگہ پر، مرتبے اپنی جگہ پر، مگر کبھی بھولے سے بھی، کبھی بھولے سے بھی نماز میں ذکر نہ کر دینا، ورنہ تمہاری نماز باطل ہو جائے گی. اگر بھولے سے بھی ذکر کر دیا تو نماز باطل ہو جائے گی. بس یہی سے فرق سمجھئے اسلام کی دوسری شخصیتوں میں اور محمد و آل محمد میں، کہ اگر ان کا ذکر کر دو تو نماز باطل، اگر ان کا ذکر نہ کرو تو نماز باطل ہو جائے گی. ایک سلوات بھیج دے برد آواز سے بر محمد و آل، ایک سلوات بلند آواز سے بر محمد و آل. سورہ کوثر، شہزادی کونین فاطمہ زہرا سلام علیہ وسلم کی شان میں نازل ہوا. اسی لئے بعض علماء اس بات کے قائل ہیں کیونکہ اللہ کی طرف سے تحفہ تھا، یہ شہزادی نہیں تھی، اللہ کی طرف سے تحفہ تھا، لہذا جب کسی بڑے آدمی کی طرف سے تحفہ ملتا ہے تو بیٹھے بیٹھے قبول نہیں کیا جاتا، تعظیم کے لیے کھڑا ہوا جاتا ہے. اسی لئے جب شہزادی آتی تھی رسول تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے. ایک سلوات بھیج دے بلند آواز بر محمد والے. اذا دخلت فاطمہ قام الیہ رسول اللہ، صحیح ترمذی شریف کی روایت ہے، صحیح ترمذی شریف جس طرح سے صحیح مسلم شریف ہے، جس طرح سے صحیح بخاری شریف ہے، اسی لیول کی کتاب ہے صحیح ترمذی شریف، اس میں روایت موجود ہے کہ جب بھی فاطمہ زہرا آتی تھی رسول تعظیم کے لیے اٹھتے تھے، نہ صرف تعظیم کے لیے اٹھتے تھے بلکہ ہاتھوں کو بوسا دیتے تھے، نہ صرف بوسا بلکہ اپنی جگہ پر بٹھاتے تھے، اپنی جگہ پر بٹھاتے تھے. یہ ہے عظمت، یہ ہے شرف اور یہ ہے مرتبہ. صلوات بھیج دیں بر محمد و آل محمد. بہرحال جس طرح سے یوم جناب زینب کے سلسلے فرمائشیں ہوتی ہیں، یہاں کے لیے بھی فرمائشیں ہیں وہ کہ یوم خواتین ہیں، لہذا یہاں پر بھی کچھ خواتین کے خوب بیان کیے جائیں. اب ظاہر میری حالت نہیں ہے بھائی کہ میں بیان کچھ کر سکوں، لہذا نہیں، مگر دو چار جملے عرض کرنا ہے. اسی سے اندازہ کیجئے کہ خواتین کی عظمت کیا ہے اسلام میں، وہ شرف کیا ہے. یہ وہ زمانہ وہ تھا کہ جب باپ اپنی بیٹی کو زندہ دفن کر کے فخر محسوس کرتا تھا کہ ہم نے اپنی ذلت کے سبب کو اپنے ہاتھوں سے دفن کر دیا ہے، اس وقت رسول اپنی بیٹی کی تعظیم کے لیے اٹھ رہے ہیں. جو کہا جاتا ہے کہ اسلام میں صاحب تحقیر ہے، توہین ہے عورت کی، نہیں، توہین اور تحقیر نہیں ہے بلکہ بے انتہا عزت افزائی ہے، بے انتہا عزت افزائی ہے. سڑک پر آ جانا یہ عزت افزائی نہیں ہے بلکہ ہیرے اور موتیوں کی طرح سے تجوری میں رکھنا یہ عزت افزائی ہے. ایک سلوات بھیجے بڑا نواز بڑا محمد. دنیا نے یہ چاہا، دنیا نے یہ چاہا کہ سڑک پر پڑے ہوئے پتھروں کی طرح اٹھتے باہر آ جائیں، سڑک پر پڑے ہوئے پتھروں کی طرح باہر آ جائیں، اور اسلام نے چاہا کہ ہیرے اور موتیوں کی طرح گھر میں محفوظ رہے. ایک سلوات بھی دے بلند آواز. لہذا پردہ بھی عزت افزائی ہے، پردے کی پابندی ہونا چاہیے. اور اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ ماں کے حقوق بھی زیادہ رکھیں، باپ کے حقوق سے زیادہ ماں کے حقوق ہیں. اسی طرح سے دیکھیے، میں نے کسی مسجد سے پڑھا تھا کہ صاحب ساس کی خدمت کرنا جو ہے واجب نہیں ہے، بیویوں کے لیے، بہوؤں کے لیے ساس کی خدمت کرنا واجب نہیں ہے. واجب نہیں ہے مگر ہر چیز واجب تھوڑی ہوتی ہے بھائی.
اسلام میں جہاں واجب ہے وہاں مستحبات بھی ہیں، تو ان کی خدمت کرنا مستحب ہے، باعث ثواب ہے. لہذا ایک بہو کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ بھئی اگر بوڑھی ساس ہے تو اس کی خدمت بھی کرے، تو جتنی خدمت کرتی جائے گی اتنی ہی اس کے ثواب میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. ایک سلوات بھیجے بر محمد اللہ علیہ وسلم. لہذا ساس ماں کی جگہ پر ہوتی ہے، سسرا ماں کی جگہ. بعض علماء قائل ہیں اس بات کی، یہ بات بھی ضروری ہے کہ بعض علماء قائل اس بات کے کہ جس طرح سے اپنے اصلی ماں باپ کا احترام واجب ہے، اسی طرح سے ساس سسر کا احترام بھی واجب ہے، کیونکہ وہ بھی ماں باپ کی فہرست میں آ جاتے ہیں. ایک سلوات بھیجے بر محمد والے. لہذا ایک بہو کے لیے ساس سسر کا احترام بھی واجب اور خدمت جو ہے ان کی وہ مستحب ہے، اس کو خدمت جو ہے کرنا چاہیے اس میں. اسی طرح سے بہو کی جو ہے وہ بھی عزت ہونا چاہیے، گھر کے اندر بہو کی عزت بھی ہونا چاہیے، کیونکہ بہو کے قدموں ہی کی وجہ سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. بہو کے قدموں کی وجہ سے گھر کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. اسی لیے روایت موجود ہے، یا تمام طرح کی رسمیں ہیں لیکن ان رسموں کو چھوڑ دیا جاتا ہے کہ جو اسلام میں داخل ہیں، جس کو جو مستحبات میں داخل ہیں. مستحب ہے یہ، مستحب ہے یہ، مستحب ہے یہ کہ جس وقت دلہن گھر کے اندر آئے تو اس کے پیروں کو دھلایا جائے، اس کے پیروں کو دھلایا جائے، اور اس پیروں کا دھوون جو ہے وہ گھر کے چاروں کونوں میں ڈالا جائے. بہو کے پیروں کا دھوون جو ہے وہ گھر کے چاروں کونوں میں ڈالا جائے. امام نے فرمایا رزق میں برکت ہوتی ہے، روزی میں برکت ہوتی ہے. ایک سلوات بھیجے بڑا نواز. تو اس بات کا دھیان رکھنا چاہیے. آپس میں ظاہر ہے کہ ساس کا خیال بہو کو رکھنا چاہیے اور بہو کو ساس کا خیال رکھنا چاہیے. اسی طرح سے خانوادے آگے بڑھتے ہیں. سلوات بھیجے بر محمد و آل محمد علیہ السلام. میں نے پہلے کر دیا کہ شوہر کو مارنے کا حق نہیں ہے، بالکل بالکل نہیں. وہ اگر اسلامی عدالت ہے، اگر نافرمان بھی ہے بیوی تو بھی مارنے کا حق نہیں ہے. اسلامی عدالت ہے تو عدالت مقدمہ پیش ہوگا، خود شوہر نہیں مار سکتا، کیونکہ اگر شوہر نے مارا تو الٹی اس پر مار پڑے گی عدالت کی طرف سے. لہذا بعض جو شکایتیں ملی ہیں ہم کو یہی کہ شوہر صاحب مارتے کہ ہم نے تمہیں خرید لیا ہے. میں نے پہلے عرض کر دیا کہ مہر جو ہوتا ہے وہ قیمت نہیں ہوتی ہے، مہر کو نہیں سمجھنا چاہیے قیمت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ شوہر کو مارنے کا حق نہیں. اسی طرح سے عورت کے لیے بھی باعث ثواب ہے کہ وہ گھر کا کام کرے. مولا علی اور شہزادی فاطمہ زہرا گھر کے کاموں میں آپس میں تقسیم ہو گئی، گھر کے کام تقسیم ہو گئے تھے، یہاں تک کہ گھر کی جو صفائی سسرائی کا کام ہے وہ مولا نے اپنے ذمے لے لیا تھا. شہزادی چکی پیستی تھی، شہزادی کھانا پکاتی تھی، بچوں کو دیکھتی تھی، اور گھر کی صفائی مولا نے اپنے ذمے لی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ مولا علی کی سیرت پر عمل کرنے کے ایک پہلو یہ بھی ہے. ایک سلوات بھیجے بر محمد والے. دوسری چیز یہ ہے کہ جہیز جو ہے وہ اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. مسلسل مولا علی کا تذکرہ ہوتا ہے، مسلسل شہزادی فاطمہ زہرا کا تذکرہ ہوتا ہے، اس کے بعد بھی ہم یہ سنتے ہیں کہ صاحب جہیز کے مطالبے ہیں، ہم اتنا لیں گے اتنا لیں گے اتنا لیں گے. اسلام میں جہیز کا کوئی تصور ہے ہی نہیں، لڑکی والوں کی طرف سے کوئی جہیز کا تصور نہیں ہے. آپ کو معلوم ہی ہے کہ جہیز شہزادی کا کیسے بنا تھا. بار بار تذکرہ سنتے ہیں مگر پھر بھی اثر نہیں ہوتا، پھر بھی اثر نہیں ہوتا ہے کہ شہزادی کا جہیز کیسے تیار ہوا تھا. جہیز اس طرح سے تیار ہوا تھا کہ مولا علی نے اپنی زرہ فروخت کی تھی، جو زرہ فروخت کی تھی اسی سے مہر کی رقم ادا ہوئی تھی، اسی رقم سے جہیز تیار ہوا تھا. اس کا مطلب ہے کہ جہیز کو تیار کرنا لڑکی والوں کی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے، لڑکے والوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. اب جیسا اچھا جہیز چاہیے اتنی عمدہ مہر بھی دیا کرو. ایک سلوات میں دے بڑا نواز سے بڑا. ایک سلوات بڑا نواز سے بڑا محمد. چار پانچ سال پہلے
میں نے یہ بات پڑھی تھی اتفاق سے مجھے یاد آ گئی ہے تو میں کرنا چاہتا ہوں کہ بہت میاں بیوی تلخی ہو اسے ایک طریقہ اگر میاں اختیار کرے تو ہر بیوی جو ہے مطیع فرما بردار ہو جائے گی کیسی بھی ہو وہ مطیع فرما بردار ہو جائے گی اور یہ ائمہ معصومین کے ذریعے سے یہ طریقہ بتایا گیا ہے کہ کبھی کسی سے ایک صاحب سے طریقہ بتایا گیا کہ بھئی اگر صاحب بہت لڑتی ہے بھی اسے بہت اس کو شکایتیں ہیں بہت زیادہ گستاخی کرتی ہے میں نے کہا ایک بار یہ طریقہ آزما لیجیے آپ ایک بار یہ طریقہ آزما لیجیے میں نے کہا ایک مرتبہ جب دونوں مل کر کھانا کھا رہے ہوں تو ایک مرتبہ اس کی پلیٹ سے روٹی اٹھا کر نوالہ توڑیے سالن یا دال جو بھی اس میں دھوئیے اور اپنے ہاتھ سے ایک مرتبہ کھلا دیجیے ایک مرتبہ اپنے ہاتھ سے کھلا دیجئے اپنے ہاتھ سے ایک نوالہ کھلا دیجئے انہیں کہا تجربہ کر کے دیکھوں گا یہ بھی یہ بھی تجربہ کر کے دیکھوں گا اس کے بعد انہوں نے آ کر بتایا کہ اس نے تو جادو کا کام کیا اس نے تو سحر کا کام کیا جیسے ہی میں نے ایک نوالہ اس کے منہ میں ایک طرف بہایا اس نے کھایا تھا اس کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا کہ یہ طریقہ تم کو بتایا کس نے ایک سروار بھیج رن آواز صدر محمد والا ایک سروار بلند آواز صدر محمد اسلام میں خواتین کی بڑی عظمت ہے بڑا شرف ہے اگر شہزادی فاطمہ زہرہ کی وجہ سے نسل رسول چلی آج دنیا میں سارے سادات ہیں جو ائمہ معصومین ہیں وہی ائمہ معصومین ہی کے آغوش کے پروردہ ہیں اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ اگر خواتین نہ ہوتیں تو کربلا ہم تک نہ پہنچتی لوگ اعتراض کرتے ہیں لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب جو امام حسین کو معلوم تھا کہ کربلا میں شہادت ہوگی جب معلوم تھا اتنے ظلم ہوں گے تو بیویوں کو کیوں ساتھ لے کر تو پھر شہزادیوں کو ساتھ لے کر آئے پھر خواتین کو کیوں ساتھ لے کر آئے تو یاد رکھیے اگر یہ خواتین نہ ہوتی اور یہ اسیر کر کے بازاروں درباروں میں نہ لائی جاتی تو دنیا کو خبر نہ ہوتی کہ کربلا میں کیا واقعہ ہو رہا ہے لہذا کربلا کے سلسلے میں مردوں سے بڑا کنٹریبیوشن ہے عورتوں کا مردوں سے زیادہ کنٹریبیوشن ہے عورتوں کا اور آپ یاد رکھیں کہ ماں کی محبت ماں کی الفت ضرب المثل ہے کسی اخبار میں نے خبر پڑھی تھی کہ ماں جو تھی وہ اپنے کیا جو پہلا منزل ہوتی ہے اس کے اوپر سے اپنے بچے کو کھیلتے نیچے سڑک پر دیکھ نیچے گلی میں دیکھ رہی تھی اتفاق سے ایک موٹر سائیکل ادھر سے گزری تو ہلکی سی چپیٹ لگ گئی نننے سے بچے کو اخبار میں لکھا تھا ماں تڑپ کر اوپر سے کود پڑی بچے کو بچانے کے لیے کہ نندا تھا بچہ اس کو ہلکی سے چپیٹ لگ گئی تو اپنی جان کی پرواہ نہیں کی اور اوپر سے کودی اور زخمی ہو گئی یہ ہوتی ہے ماں کی محبت مگر کربلا کی مائیں عجیب انداز ہے ان کا ایک ماں نہیں برداشت کرتی کہ بچے کو اس کے کانٹا بھی لگ جائے ماں تڑپ جاتی ہے بے چین ہو جاتی ہے بچے کی جان بچانے کے لیے ماں اپنی جان دے دیا کرتی ہے مگر یہ کربلا کی مائیں جو رات بھر اپنے بچے کو سجا رہی ہے اپنے بچوں کو آمادہ کر رہی ہے کاہے کے لیے سجا رہی ہے کاہے کے لیے آمادہ کر رہی ہے کل آقا پر جان دینا ہوگی کل آقا پر تمہیں جان نچھاور کرنا ہوگی دیکھو اگر تھوڑی سی بھی کمی کی تو دودھ نہ بخشوں گی پوری رات ماں کے بچوں کو سجایا ہے آمادہ کیا ہے قسمیں لی ہیں عہد لیے ہیں کہ کل جان دینا ہے تمہیں ہاں کربلا کا میدان ہے ایک بوڑھا مجاہد جس کا نام ہے جناب مسلم بن اوسجا وہ میدان جنگ دو تین جملے مسائل کو زیادہ نہیں پڑھ سکتا میں جناب مسلم بن اوسجا بوڑھا مجاہد میدان جنگ میں جاتے ہیں داد شجاعت دیتے ہیں زخمی ہو کر گرتے ہیں آقا دوڑ کے سرارے پہنچ جاتے ہیں آقا نے کبھی گوارا نہیں کیا کہ کسی چاہنے والے کا سر جلتی زمین پر
ہر ایک کے سرانے پہنچے، بوڑھے مجاہد جناب مسلم ابن اوسجا ان کے سرانے بھی پہنچے، ساتھ ساتھ جناب حبیب بھی ہیں، جناب حبیب بھی ہیں. دیکھا کہ مسلم کا بس دم نکل رہا ہے، بس آخری سانسیں دم اٹھا چکا ہے. بعض روایتوں میں یہ ہے کہ ہاتھ کے اشارے تحریر حبیب کو قریب بلایا، اور بعض روایتوں میں ہے کہ اتنا دم بھی نہیں تھا بلکہ آنکھوں کے اشارے سے حبیب کو قریب بلایا، اے حبیب ذرا میرے قریب آ جائیے، اے حبیب ذرا میرے قریب آ جائیے. جناب حبیب جناب مسلم کے قریب پہنچے، ذہن میں یہ تصور کہ کوئی وصیت کرنا چاہتے ہیں، کچھ وصیت کرنا چاہتے ہیں، تو ذہن میں خیال آیا ہوگا کہ اپنی بیوی کے لیے وصیت کریں گے جو تھوڑی دیر میں بیوہ ہو جائے، یا اپنے چھوٹے سے بچے کے لیے وصیت کریں گے جو تھوڑی دیر میں یتیم ہو جائے گا. لیکن تاریخ گواہ ہے کہ جیسے ہی حبیب قریب پہنچے اشارہ کیا حسین کی طرح، اے حبیب اسی کا بحاضر رجال، اے حبیب میں تو دنیا سے جا رہا ہوں، ارے جب تک میں زندہ رہا آقا پر کوئی آنچ نہیں آنے دی، اے حبیب وعدہ کرو جب تک زندہ رہو حسین پر کوئی آنچ نہیں آنے دو گے. بوڑھے مجاہد نے دم توڑا، آقا حسین نے لاشا اٹھایا، گنجے شہیدہ میں لا کر لاش رکھی. روایت کہتی ہے کہ لاش رکھ کر مڑے ہی تھے کہ دیکھا ایک خیمے کا پردہ اٹھتا ہے اور ایک چھوٹا سا بچہ دوڑتا ہوا میدان کی طرف چلا. بچہ اتنا چھوٹا تھا کہ کمر میں جو تلوار بندھی ہوئی تھی وہ زمین پر خط دیتی جا رہی تھی، اتنا چھوٹا بچہ تھا. جیسے ہی مولانا نے دیکھا کہ ایک چھوٹا سا بچہ میدان جنگ کی طرف جا رہا ہے، فوراً جناب حبیب سے کہا، اے حبیب دیکھیے کس کا بچہ ہے جو میدان کی طرف جا رہا ہے، تیروں کی بارش ہو رہی ہے، کہیں بچہ زخمی نہ ہو جائے، کہیں تیر نہ لگ جائے، اس کو جلدی سے واپس لے کر آئیے. حبیب دوڑ کر آگے بڑھے، بچے کے قریب پہنچے، بچہ اتنا چھوٹا تھا کہ حبیب نے گود میں اٹھا لیا، گود میں اٹھا لیا، گود میں لیے ہیں، آقا کی خدمت میں پہنچے. آقا نے پوچھا کس کے دور رو کس کے لگتے جگر ہو؟ اس بچے نے جواب دیا، اے آقا جن مسلم کی لاش ابھی آپ لے کر آئے میں انہی کا بیٹا ہوں. یہ سن رہا تھا، مولا فرماتے ہیں اے حبیب اس بچے کو خیمے میں واپس کر دیجئے کیونکہ اس کی ماں کے لیے اس کے باپ کا غم کافی ہے. یہ سن رہا تھا، اس بچے نے جواب دیا، آقا جو سر پر چھوٹا سا ماما ہے یہ ماں نے اپنے ہاتھوں سے مارا ہے. اے آقا کمر میں جو تلوار ہے وہ ماں نے اپنے ہاتھوں سے باندھی ہے. ابھی گفتگو ہو رہی تھی در خیمہ سے آواز آتی ہے، اے آقا ایک بیوہ کا ہدیہ ہے رد نہ کیجیے گا. حسین نے حسرت سے آسمان کی طرف دیکھا، پالنے والے مجھ پر وہ وقت آ گیا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے مجھ پر اپنی جان بچھاور کر لے ہیں. عزادارو نندا سا بچہ میدان جنگ میں جاتا ہے، کتنی دیر جنگ کرتا، زخمی ہو کر گرا، ماں در خیمہ سے پورا منظر دیکھ رہی تھی، ماں کے سامنے قاتل خنجر لے کر آگے وہاں، ارے قاتل کو بھی معلوم ہے کہ ماں سامنے کھڑی ہے، ماں کے سامنے خنجر چلا، سر جدا ہوا، ظلم کی انتہائی کہ قاتل نے بچے کا سر ماں کی طرف اچھال دیا. ارے اب تک تو بیوہ مسلم سے صبر ہوا تھا مگر اب صبر نہ ہو سکا. روایت کہتی دوڑ کر آگے بڑھتی ہے، بچے کا سر اپنی آغوش میں لے لیتی، پیشانی کو بوسا دیتی ہے، چہرے سے خون صاف کرتی ہے، سینے سے لگاتی ہے. پھر روایت کہتی ہے دوبارہ قاتل کی طرح اچھال دیا، پھر ہم راہ خدا میں دے دیتے ہیں وہ واپس نہیں لیتے. اے بیوہ مسلم آپ کا صبر مثالی ہے مگر کم از کم آپ کو اتنا موقع تو مل گیا کہ اپنے لال کا سر آغوش میں لے لیا، سینے سے لگا لیا، پیشانی کو چوڑ لیا. ارے یہ دیکھیے کہ کہیں ام لیلا یہ منظر تو نہیں دیکھ رہی کہ اس ماں کے دل میں تمنا رہوگی کہ علی اکبر کا سر مجھے مل جائے. مگر کربلا سے کوفے، کوفے سے شام، سر علی اکبر روکے نیزہ پر. اے شہزادی اگر آپ کو سر مل بھی جاتا تو آپ آغوش میں لیتی کیسے؟ پورے راستے ہاتھ پسے اندر سے بندھے ہوئے شہزادی کے دل میں تمنا ہی رہ گئی، علی اکبر کا سر سینے سے لگا لوں، پیشانی کو سيعلم الذين ظلموا أي منقلب